السلام علیکم، امید ہے سب بھائی خیر خیریت سے ہوں گے۔ اچھا بھائی، تو یہ جو سیٹ ہے میرے پاس T5 کے کیسی ڈیل ہے، ٹی کے سیم کے 2001 کی طرح ہے، تو یہ 2501 کیس کا نمبر، ٹھیک ہے، وہ 2001 ہوتا ہے، یہ 2501 ہے۔ تو T5 اس کا جو ہے وہ T5 کے نام سے یہ ابھی آیا ہے نیا سیٹ۔ تو اس میں ایک میرے بھائی نے مجھے کوشچن کیا تھا کہ کینوس کی جو سیٹنگ ہوتی ہے وہ کیسے ہوتی ہے اس سیٹ میں، ٹھیک ہے۔ چلو میں آپ کو ابھی اس سیٹ میں کینوس کی سیٹنگ کرنے کا طریقہ دکھاتا ہوں کیسے سیٹنگ ہوگی۔ تو بہت ہی سمپل آسان سا طریقہ ہے، کوئی مشکل طریقہ نہیں ہے۔ مینیو اوپن کریں، ٹھیک ہے، تو چلو ایک منٹ، اس میں اوریجنل پہ آ گئے، یہ مینیو میں نے اوپن کیا ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے جانا ہے کار سیٹنگ میں۔ کار سیٹنگ سے بھی سب سے جو پہلے آپ کی مین چیز ضروری ہے وہ آپ نے جانا ہے سیٹنگ میں۔ سیٹنگ میں جا کے اپنا وائی فائی کنیکٹ کرو، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں بھی وائی فائی کنیکٹ کرنے لگا ہوں، ہاٹ اسپاٹ کنیکٹ کر دو جو بھی اپنے موبائل سے۔ کنیکٹ کرنے کے بعد جو ریجن ہوتی ہے آپ کی ٹائم کی وہ بھی سیٹ کرنی ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ جو ٹائم ہوتا ہے وہ آپ اس کو یہاں سے، جو آپ کا ایریا ہے جو بھی ہے، آپ وہاں سے اس کو سیٹ کر سک آرام سے اس کو سیٹ کر کے، اس کے بعد یہ میں نے سیٹ کر دیا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد اس کو آٹومیٹک پہ کر دیں۔ یہ سیٹنگ کرنے کے بعد آپ نے بیک آ جانا ہے۔ ابھی ٹائم یہاں پہ جو ہو رہا ہے وہ ٹائم صحیح دکھا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی آپ نے کیا کرنا ہے، چلے جانا ہے کار سیٹنگ میں، اور سسٹم سیٹنگ میں جانے کے بعد نیچے فیکٹری سیٹنگ کی جو آپشن ہے یہاں پہ آپ نے 1617 پاس ورڈ ایڈ کرنا ہے، تو یہ آپ کے پاس سیٹنگ اس کی اوپن ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ نے جانا ہے نیچے، اور یہ کین ٹائپ لکھا ہوا ہے، اس پہ آپ نے اوکے کرنا ہے، اور کین ٹائپ سیٹ پہ اوکے کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کے پاس ابھی یہ سسٹم آ گیا، یہاں سے اس کو کلوز کر دیں۔ تو یہ جو بھی کینوس ہوتی ہے اس کے اوپر نیم ہوتا ہے، رائز ہوتی ہے، ہائی ورلڈ ہے، یا جو بھی ہے، لیگزن ہے، جو بھی ہوگی، سمپل سافٹ کی کسی کمپنی کی بھی ہوگی، اس کے اوپر اس طرح سے انہوں نے نام دیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل اگر رائز کی ہے تو میں ابھی آپ کو اس کا چیک کر ابھی سیٹنگ کر کے دکھاتا ہوں۔ تو یہ دیکھو یہ رائز پہ چلے جاتے ہیں، ٹیوٹا کی گاڑی ہے، جو بھی گاڑی ہے آپ یہاں سے اپنی گاڑی سلیکٹ کر لو، لیگزز ہے، ہونڈا کوڈ ہے، ہونڈا سیوک کوئی بھی ہے، کی ہے، ہنڈائی ہے، جو بھی ہے، یہاں تو میں ٹیوٹا سمپل سلیکٹ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو ٹیوٹا سلیکٹ کرنے کے بعد یہ ٹیوٹا کی گاڑیاں اس میں آ گئی ہیں بہت سی، ٹھیک ہے، پراڈو، لینڈ کروزر، کراؤن، ہائی لینڈر، کرولا آ گئی، تو کامری آ گئی۔ تو آپ اگر لینڈ کروزر ہے تو آپ لینڈ کروزر پہ کر دو۔ تو آگے اس نے ماڈل جو بھی ہے دیے ہوئے ہیں، تو آپ ماڈل سلیکٹ کر دو کوئی بھی اس طرح سے۔ ماڈل سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے یہ خود بہت آپ کا سیٹ کلوز ہو جائے گا، اور اس طرح سے شو کرے گا۔ تو آپ یہ دیکھو یہاں پہ کینوس ٹائپ شو کرے گا، بھی یہ دیکھ لو، کار ماڈل ٹیوٹا لینڈ کروزر 2007-16، ٹھیک ہے۔ تو یہ سافٹ ویئر ہوتا ہے، تو یہ دیکھو ابھی سیٹنگ یا پھر اس کا جو بھی سسٹم ہوگا آٹومیٹک ورکنگ کرے گا۔ تو چلو نیکسٹ ویڈیو میں میں کینوس کے ساتھ آپ کو سیٹنگ جو ہوگی اوریجنل طریقے سے میں وہ بھی آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا، ٹھیک ہے۔